حسان بھائی جس کلام کی فرمائش کر رہے ہیں وہ کلام میں کچھ نہ کچھ تو ہے, کچھ نہ کچھ تو ہے, سنیے گا. لیکن لگنا چاہیے میں تاج الشریعہ کے دیوانوں کے بیچ پڑھ رہا ہوں. جہاں جہاں میں نے یہ کلام پڑھا ہے انقلابی انداز میں میں پڑھتا ہوں, لیکن آپ بھی انقلابی انداز میں سن کے لکھائیے گا. سنیں, وہ ہے اختر رضا میں دا اختر رضا, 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 وہ ہے اختر رضا میں دا پستی پستی کدی جا کدیا تاجو شریا تاجو شریا, وہ ہے اختر رضا میں دا اختر رضا, وہ ہے اختر رضا میں دا اختر رضا, پستی پستی کدی جا کدیا پستی پستی کدی جا کدیا تاجو شریا تاجو شریا تاجو شریا تاجو شریا, چل جائے کوئی چل چل کے مرے, چل جا کوئی چل چل کے مرے, چل جا کوئی چل چل کے مرے, چل جا کوئی چل چل کے مرے, لگتا ہی رہے گا یہ نارا, پستی پستی کر جا کریا پستی پستی نارا جواب دیجیے, بستی بستی کر کیا کر کیا تاجو شریعت, عشق محبت عشق محبت عشق محبت عشق محبت عشق محبت عشق محبت پیار محبت پیار محبت سرزمین کرامپور چودھری برادری شہید سارا ماشاءاللہ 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 بہت اچھا سن رہے ہیں, دل سے سن رہے ہیں. سنیں, وہ ہے اختر رضا میں دا اختر رضا, وہ ہے اختر رضا میں دا اختر رضا, اپن سنیں, دلی کے ہے دل کا وہ ٹکڑا, دلی کے ہے دل کا وہ ٹکڑا, محبوب الہی کا پیادا, دلی کے ہے دل کا وہ ٹکڑا, محبوب الہی کا پیارا, دلی کے ہے دل کا وہ ٹکڑا, محبوب الہی کا پیارا, اجمیر سے جس کو فیض ملا, اجمیر سے جس کو فیض ملا, اجمیر سے جس کو فیض ملا, بغداد مولا کی ہے دعا, وہ ہے اختر رضا میں دا اختر رضا, وہ ہے اختر رضا میں دا اختر رضا, وہ ہے اختر رضا میں دا اختر رضا, پورے ملبہ بتا رہے, پستی پستی کریا کریا, اتنی خاموشی سے نہیں تڑپ کر بولے, پستی پستی ایک ایک شخص کا ہاتھ اٹھ جائے, تاجو شریا تاجو شریا تاجو شریا تاجو شریا, اب جو بند پڑنے جا رہا ہوں حسان بھائی مجمع تڑپے گا, ایک ہنگامہ ہو جانا چاہیے, سنے, بستی بستی کریا کریا تاجو شریا تاجو شریا, کہتے ہیں جسے فقد اظہر, مولانا عبد اللطیف صاحب سنیے گا, کہتے ہیں جسے فقد اظہر, جو رضا کا ہے تیور, کہتے ہیں جسے فخر اظہر, جو علم رضا کا ہے تیور, انعام نہیں اس سے بڑھ کر, انعام نہیں اس سے بڑھ کر, انعام نہیں اس سے بڑھ کر, جس کے لیے کعبے کا در کھلا, وہ ہے اختر رضا میرا اختر رضا, وہ ہے اختر رضا میرا اختر رضا, وہ ہے اختر رضا میرا اختر رضا, وہ ہے اختر رضا, نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ نعرہ حسنیہ, مزہ نہیں آ رہا, انشاءاللہ اپنے ایمان کا ثبوت اور پیار سے دل سے نعرہ لگاؤ, عرش سے فرش تک آواز جائے, فرشتے گواہ ہو جائیں, نعرہ تکبیر اللہ اکبر, مسلک اعلی حضرت زندہ باد, سانیہ
ماشاءاللہ آپ کا جلسہ بہت کامیاب ہے ذرا کامیابی کے نام پر دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر بولے سبحان اللہ سبحان اللہ وہ ہے اختر رضا میرا اختر رضا وہ ہے اختر رضا میرا اختر رضا وہ ہے اختر رضا میرا اختر رضا سنے ممبئی دلی کلکتہ ہو ممبئی دلی کلکتہ ہو ممبئی دلی کلکتہ ہو ممبئی دلی کلکتہ ہو کیرل مدراس اڑیسہ ہو ممبئی دلی کلکتہ ہو کیرل مدراس اڑیسہ ہو بھارت کا کوئی علاقہ ہو بھارت کا کوئی علاقہ ہو بھارت کا کوئی علاقہ ہو ہے دل صفتا بچا بچا وہ ہے اختر رضا میرا اختر رضا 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 بستی بستی کدی جا کدیا تاجوں شریا تاجوں شریا آخری بن سماعت کر لیں وہ مظہر آلہ حضرت ہے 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 وہ مدد مجاہد ملت ہے وہ مدد خالد ملت ہے وہ مظہر آلہ حضرت ہے وہ مدد مجاہد ملت ہے اہل سنت کی طاقت ہے اہل سنت کی طاقت ہے ہر سنی کے دل کی یہی صدا وہ ہے اختر رضا میرا اختر رضا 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 بستی بستی کدیا کدیا بستی بستی کدیا کدیا تاجوں شریا تاجوں شریا وہ ہے اختر رضا میرا اختر رضا وہ ہے اختر رضا میرا اختر رضا وہ ہے اختر رضا میرا اختر رضا